السلام عليكم ناظرين تحصيل توسا کے نوائی علاقہ مور جھنگی کلاچی والا پیف سے منظور شدہ پاک اسلامیہ پبلک اسکول کلاچی والا کے سٹاف کا انوکھا کارنامہ ساتویں کلاس کے سٹوڈنٹ بچی اسوہ رشید والد رشید احمد پر پاک اسلامیہ پبلک اسکول کے وائس پرنسپل محمد شہد نے ظلم کا پہاڑ توڑ دیا. تفصیل کے مطابق ساتویں کلاس کی اسٹوڈنٹ بچی ایک دن اسکول لیٹ پہنچی تو سکول کے وائس پرنسپل محمد شہد نے بغیر وجہ پوچھے بچی پر ڈنڈوں کی بارش کر دی. بچی کے جسم پر ڈنڈوں کے نشان پڑ گئے. جب بچی اسکول سے واپس گھر پہنچی تو زوروں کا تار رونے لگی. والدین نے جب بچی سے رونے کی وجہ پوچھی تو بچی نے بتایا میرے اوپر اسکول کے وائس پرنسپل محمد شہد تشدد کیا ہے. بچی کے والدین رشید احمد نے اسکول کے پرنسپل صاحب کو صورتحال سے آگاہ کیا. الٹا بچی کے والد کے ساتھ گالم گلوچ کرنے لگا. جب دوسرے دن بچی اسکول گئی تو اسکول کے وائس پرنسپل محمد شہد نے بچی اور ان کے چار بچے زہد بھائی کر دیا. پانچ اسٹوڈنٹ کو گھر بھیج دیا. بچوں کے والدین کا کہنا ہے کہ ڈی ایم ایف لاہور اور ایجوکیشن کے تمام اعلیٰ افسران سے التماس ہے جناب اسکول آ کر تمام صورتحال کا جائزہ لیں اور ہماری گزارش ہے شارٹ پر عمل ہو کر ہمیں انصاف فراہم کریں. چیف ایڈوکیٹ آفیسر صاحب، ڈپٹی ایجوکیشن آفیسر صاحب، ڈی ای او صاحب، اے سی صاحب، ڈی سی صاحب، اے ڈی پی ایم لاہور صاحب سے فوراً نوٹس لیں. شکریہ.